کے بانی پی ٹی آئی کے اڈیالہ جیل میں بغیر مداخلت ملاقات کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے اور عدالت نے سیکیورٹی داخلہ، سیکیورٹی دفاع، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور محکمہ داخلہ پنجاب کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ تمام فریقین سے بھی آئندہ ہفتے تک جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے تفصیلات حاصل کریں گے، ادریس عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ادریس بتائیے گا اس سماعت کا احوال۔ بغیر مداخلت ملاقات کی اجازت نہیں دی جائے، جو ہے وہ اجازت دی جائے، اس کے علاوہ جیل کے نظامی معاملات میں انٹیلیجنس ایجنسی میجروں کا نظر مداخلت کو روکا جائے گی۔ وکیل شعیب شاہین کی جانب سے جو ہے وہ اپنے دلائل دیے گئے، تاہم عدالت نے نوٹس جاری کیا۔ ٹھیک ہے ادریس عباسی، ساتھ ہی موجود رہیے گا۔